अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं इमरान शबीर आपको अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर वेलकम करता हूं। आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि बजट क्या होता है। पाकिस्तान में हर साल जून में मालियाती बजट पेश किया जाता है। कई दिनों तक बजट पर बहस जारी रहती है। हर अहद में हुकूमती अरकान हर पेश होने वाले बजट को मुल्क व कौम के लिए तारीखी बजट करार देते हैं और अपोजिशन इस बजट को अवाम दुश्मन बजट करार देती है। हर साल बजट पर एक ही जैसे बयानात सुनने को मिलते हैं। मतलब ये कि फ़िल्म का स्क्रिप्ट एक ही होता है जबकि अदाकार तब्दील हो जाते हैं। बजट बुनियादी तौर पर अल्फाज और एदादो शुमार का वो गोरख धंधा है जिससे आम आदमी को कोई सरोकार नहीं होता। पाकिस्तान जैसे पसमानदा मुल्क जहां हर साल खसारे का बजट पेश होता है, फिर इस पर क्या बहस करनी और क्या इसको बुरा या भला करार देना। किसी ने खूब कहा कि बजट से मुतल्लक सबसे बड़ा सच किसी गरीब के किचन से मालूम होता है। इससे पता चलता है कि बजट आम आदमी के लिए फ़ायदा मंद है या नहीं। आज का मौजू ये है कि बजट होता क्या है, इसके बुनियादी अनासर क्या होते हैं और रुकन असूलों पर बजट को अच्छा या बुरा कहा जा सकता है। बजट से मुतल्लक आम इस्तिलाह ये इस्तेमाल होती है कि हुकूमती बजट बुनियादी तौर पर किसी हुकूमत की आमदनी और अखराजात का मालियाती मजमूआ होता है, या इसको यूँ भी कह सकते हैं कि बजट किसी हुकूमत की वो एक साला माली मनसूबाबंदी होती है जिसमें वो टैक्सेस की मद में हासिल होने वाली रकम मुख्तलिफ शोबाजात और मंसूबों पर खर्च करती है। पाकिस्तान में बजट वज़ीर आज़म की इजाज़त के बाद वज़ीर ख़ज़ाना हर साल जून में अरकान पार्लियामेंट के सामने पेश करता है। बाद अज़ां अरकान असम्बली पेश होने वाले बजट पर तजावीज़ पेश करते हैं। इसमें कुछ तजावीज़ मंजूर होती हैं, कुछ नामंजूर, और आखिर में बजट को असम्बली से मंजूर कराया जाता है। माहिरीन के मुताबिक बजट 3 तरह के होते हैं। पहली किस्म यूनियन बजट होता है, जिस बजट को वफाकी हुकूमत पेश करे और वहाँ पर सूबाई बजट ना होते हों, यूनियन बजट कहलाता है। बजट की दूसरी किस्म रियासती या सूबाई बजट होता है। दुनिया में बहुत से ममालिक रियासतों पर मुश्तमिल होते हैं। इन ममालिक में हर रियासत अपना अलग बजट पेश करती है। इस तरह के बजट को रियासती बजट कहा जाता है। और बजट की तीसरी किस्म ज़िमनी या प्रोजेक्ट बजट होता है। ये बजट किसी ख़ास मंसूबे के लिए होते हैं। बजट बुनियादी तौर पर 2 अनासर पर मुश्तमिल होता है। इसमें महसूलात और अखराजात शामिल हैं। इन 2 अनासर को सामने रखते हुए बजट तरतीब दिया जाता है। इसमें अहम नुक्ता ये है कि हुकूमत अपनी आमद और खर्च के ठीक एदाद व शुमार जमा करे, क्योंकि हुकूमत ने अपने अखराजात इन्हीं महासल और ज़र मुबादला से हासिल शुदा रकूम से पूरे करने होते हैं। अगर महासल कम होंगे तो हुकूमती अखराजात और मंसूबों को पूरा करने के लिए कर्ज़ लेना पड़ेगा। ये कर्ज़ अंदरूनी भी हो सकता है और बैरूनी मालियाती अदारों या मुल्कों से भी हासिल किया जा सकता है। बजट की 3 इक़साम होती हैं: मतवाज़न बजट, खसारे का बजट और सरप्लस बजट। वो बजट जिसमें हुकूमत की आमदनी और अखराजात बराबर हों मतवाज़न बजट कहलाता है। दूसरी किस्म में जब हुकूमत अपनी आमदनी से
اپنے اخراجات مکمل نہ کر سکے اور حکومت کو اپنے معاملات چلانے کے لیے قرض لینا پڑے، اس کو خسارے کا بجٹ کہا جاتا ہے۔ اور بجٹ کی تیسری قسم سرپلس بجٹ کی ہے۔ اس میں جب حکومتی آمدنی اس کے اخراجات سے زیادہ ہو جائے تو اس بجٹ کو سرپلس بجٹ کہا جاتا ہے۔ ایسا بہت کم ہوتا ہے، تاہم پاکستان میں وزیر اعظم لیاقت علی خان اور ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں ایک بجٹ سرپلس بجٹ تھا۔ بجٹ کے بنیادی دو عناصر میں آمدنی اور اخراجات شامل ہوتے ہیں۔ آمدنی کی مد میں سب سے بڑا ذریعہ ٹیکس ہے۔ حکومتیں عوام کو سہولیات فراہم کرتی ہیں اور پھر اس پر ٹیکس کٹوتی ہوتی ہے، جبکہ ٹیکسز کی بہت سی اقسام ہیں جو کہ مختلف شعبہ جات پر لاگو ہوتے ہیں۔ اس میں پہلی قسم کیپٹل ٹیکس ہے۔ یہ ٹیکس سرمائے پر لاگو ہوتا ہے۔ اسٹاک ایکسچینج، بانڈز، قیمتی اشیاء کی خرید و فروخت اور بلا واسطہ پراپرٹی پر کیپٹل ٹیکس لاگو ہوتا ہے۔ دوسری قسم کارپوریٹ ٹیکس کی ہے۔ یہ ٹیکس کسی کمپنی یا کاروباری ادارے کے مجموعی منافع پر لاگو ہوتا ہے۔ تیسری قسم آمدنی ٹیکس کی ہے۔ یہ ٹیکس کسی ایک فرد کی سالانہ آمدنی پر لاگو ہوتا ہے۔ اس میں عام طور پر تنخواہ دار طبقہ یا چھوٹے تاجر شامل ہوتے ہیں۔ اس میں حکومت کی مقرر کردہ آمدنی سے کم آمدنی والوں پر یہ ٹیکس لاگو نہیں ہوتا۔ ٹیکس کی چوتھی قسم ٹیرف ٹیکس ہے۔ یہ ٹیکس بین الاقوامی تجارت کرنے والوں پر لاگو ہوتا ہے۔ پانچویں قسم جنرل سیل ٹیکس کی ہے۔ اس میں روزمرہ میں استعمال ہونے والی اشیاء پر جنرل سیل ٹیکس عائد کیا جاتا ہے۔ چھٹی قسم ٹول ٹیکس ہے۔ یہ ٹیکس قومی شاہراہ پر سفر کرنے والوں سے وصول کیا جاتا ہے۔ ساتویں قسم سرچارج ٹیکس کی ہے۔ عمومی طور پر یہ ٹیکس اس وقت لاگو ہوتا ہے جب حکومت کو شدید خسارے کا سامنا ہوتا ہے۔ اس میں کسی چیز پر پہلے سے لاگو ٹیکس کے باوجود ایک نیا ٹیکس لاگو کر دیا جائے۔ آٹھویں قسم ویلیو ایڈڈ ٹیکس کی ہے۔ اس میں پرتعیش اشیاء یا خدمات پر ٹیکس لگایا جاتا ہے۔ بجٹ بناتے ہوئے آمدنی اور اخراجات کے درست اعداد و شمار کی دستیابی کو یقینی بنایا جاتا ہے۔ درست اعداد و شمار کے بعد ہی بجٹ بنانا چاہیے۔ بجٹ بناتے ہوئے کچھ چیزوں کا خاص خیال رکھا جاتا ہے۔ اس میں سب سے پہلے افراط زر ہے۔ یہ لفظ ہم بہت سنتے ہیں۔ معاشی نظام میں کسی معیشت میں اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ کی شرح کو افراط زر کہتے ہیں۔ اس کی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں، تاہم افراط زر میں مسلسل اضافہ مہنگائی کو جنم دیتا ہے۔ اس کو آسان الفاظ میں یوں بیان کیا جا سکتا ہے کہ کسی معیشت میں مجموعی طور پر جتنی اشیاء خریدی جاتی ہیں، اس کی اوسط قیمت اگر بڑھتی ہے تو اس کو افراط زر کہتے ہیں۔ دوسرا اہم عنصر جی ڈی پی ہے۔ جی ڈی پی بنیادی طور پر گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ کا مخفف ہے۔ جی ڈی پی کسی مخصوص مدت میں کسی ملک کی حدود میں پیدا ہونے والے تمام تیار سامان اور خدمات کی مالیاتی قیمت ہے۔ تیسرا عنصر سبسڈی ہے۔ ترقی پذیر معیشتوں میں بہت سے شعبہ جات مالی زبوں حالی کا شکار ہوتے ہیں۔ ان معاشی حالات کو بہتر کرنے کے لیے حکومت جو امدادی رقم مختص کرتی ہے، اس کو سبسڈی کہتے ہیں۔ بجٹ کی تیاری میں چوتھا عنصر سرکولر ڈیٹ کا ہے۔ اس کو گردشی قرضہ بھی کہا جاتا ہے۔
بنیادی طور پر یہ وہ رقم ہوتی ہے جو نظام کا حصہ تو ہوتی ہے مگر حکومت کے ہاتھ میں نہیں ہوتی۔ یہ تھا بجٹ کا مختصر تعارف کہ بجٹ ہوتا کیا ہے، اس کے بنیادی عناصر کون سے ہیں اور بجٹ کی تیاری میں کن باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں۔